जो वजूहात है ना वो ढूंढनी है आज। क्यों नहीं बदल पा रहे? एक वजह तो ये है कि बाज लोग अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाते हैं। मैंने आज आपको रब की रहमत के वाकयात सुना है। वो दिल से पुकारो तो माफ कर देता है, जिसकी वजह से बारिश नहीं हो रही उसकी वजह से बारिश बरसा देता है। दूसरी वजह, बंदा कहता है अभी टाइम बाकी है, लंबी उम्मीद, अभी तो जिंदगी पड़ी है। नहीं, कोई पता नहीं है आपके रिश्तेदारों में कोई जवान नहीं मरा, आपके मोहल्ले में आपके शहर में किसी जवान की मौत नहीं हुई। सुबह घर वालों को कहकर गया दोपहर को खाने में ये बनाना आकर खाऊंगा, और वो नहीं आया, उसकी लाश आई, उसका लाशा आया, उसका जनाजा आया। क्या ये सबके साथ हो सकता है? मेरे साथ नहीं? क्या मरने से पहले घर पे कोई नोटिस आएगा कि भाई बदल जाओ, 1 महीना रह गया है, तौबा कर लो, फिर इंतकाल होगा? नहीं, आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं। सामान 100 बरस का है, पल की खबर। आपको पता है आज इस वक्त कब्रिस्तान में गोरकन कब्र खोद रहा है, हर वक्त खोद रहे होते ना, किसी जगह पर कफन धोकर तैयार हो रहा होगा। आपको पता है जिसके लिए कब्र खोदी जा रही है ना इस वक्त, जी हां, अभी कब्रिस्तान में जो कब्र खोदी जा रही होगी वो किसी जिंदा के लिए खोदी जा रही है, जिसको थोड़ी देर बाद मरना है। अभी जो कफन तैयार हो रहा है, धुल रहा है, तय किया जा रहा है, प्लास्टिक की थैली में डाला जा रहा होगा किसी भी दुकान पर, वो किसी जिंदा शख्स के लिए किया जा रहा है, जिसको अब से कुछ मिनट के बाद मरना है। गौसे पाक भी फरमाते हैं ना, जिसका मजमून है कि कई कफन धुल कर तैयार होते हैं, मगर उन कफन को पहनने वाले बाजारों में खुशियां मना रहे होते हैं। कई कब्रें खुद कर तैयार हैं, मगर उनके अंदर जाने वाले अपने घरों को तामीर करने में मसरूफ हैं। कब करेंगे तैयारी? समझो मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, यही तो शैतान का वार है। हम सब की प्लानिंग्स है, अभी 6 महीने बाद ये करना है, 1 साल के बाद ये कर लूंगा, 5 साल के बाद घर बना लूंगा, 10 साल के बाद बच्ची की शादी करनी है, और फिर जनाब उस मुल्क में शिफ्ट हो जाऊंगा। 5 साल 10 साल की प्लानिंग है। इस पूरे जदवल में, इस पूरे शेड्यूल में मरने की प्लानिंग कहां है? जिससे फरार नहीं है, जिससे बचकर नहीं निकल सकते। एवरीबडी हैव टू डाई, हर शख्स को मरना। अल मौत कदहुन कुल्लु नफ्सिन शारिबूहा, मौत एक ऐसा जाम है जो हर किसी ने पीना है। हल मौत बाबुन कुल्लु नफ्सिन दाखिलूहा, मौत एक ऐसा दरवाजा है, हर किसी ने उस दरवाजे से गुजरना है। फिर क्यों आंखें बंद रखूं, फिर क्यों तौबा ना करूं, फिर क्यों ना बदलूं? क्यों नहीं बदलते? क्या मरना नहीं? और खुदा की कसम अगर बदले बगैर मर गए, इसी नाफरमानी, इसी अल्लाह को नाराज करने वाली जिंदगी के साथ चले गए, नमाजें कज़ा करते करते दुनिया से चले गए, हराम देखते देखते दुनिया से चले गए, हराम सुनते सुनते दुनिया से चले गए, हराम बोलते हराम खाते हुए दुनिया से गए। सोचो अगर रब नाराज हुआ तो बनेगा क्या? कब्र में जिसके कीड़े मकोड़े होंगे क्या बनेगा? आज हमारे ऊपर अभी कोई कीड़ा गिरा दे हम फौरन उठ जाते हैं। कोई कहता है यार पीछे आपके कीड़ा है, हम फौरन खड़े होकर झाड़ने लगते हैं। मुर्दे की आंख और नाक और कान में कीड़े जाएंगे, वो हाथ भी नहीं ला सकेगा। सोचा वो तकलीफ, वो वहशत कैसे बर्दाश्त होती? क्यों तौबा नहीं करते? है मेरे बीच इस्लामी भाइयों, याद रखिए जहां मेरे रब की रहमत बहुत बड़ी है ना, वहां वो कहार भी है, वहां वो जब्बार भी है। वो जब पकड़ता है, जब वो सजा देता है, तो फिर इंसान कुछ नहीं कर सकता। कुछ लोग इसलिए भी गुनाहों में पड़े हुए रहते हैं, बदल नहीं पा रहे होते। अल्लाह माफ करने वाला है, अरे बहुत करीम है। अभी तो बयान में सुना सारे गुनाह माफ कर देगा। शैतान है ना कहीं अटका देता है, कोई ना कोई सुई अटका देता है। किसी को रहमत के आसरे पर गुनाह कराता है, किसी को मायूस करके गुनाह करवाता है, किसी को लंबी उम्मीदें दिलाकर गुनाह करवाता है, और किसी को जनाब कहता है अभी तो थोड़े दिनों बाद ऐसा कर लेंगे। नहीं, अभी राइट अवे, आज बदलना है। अल्लाह माफ करने वाला जरूर है, मगर जब वो गजब फरमाता है, जब वो पकड़ फरमाता है, क्योंकि जहन्नम भी तो उसी ने बनाई है ना। सारे मुसलमान यकीनन जन्नत में जाएंगे, लेकिन सबसे पहला मरहला तो ईमान लेकर कब्र में जाना है ना। गुनाह करते रहे करते रहे करते रहे, और अगर अल्लाह ना करे मरने से पहले ईमान ही ले लिया गया तो फिर किधर जाओगे? मैं आपको नबी पाक की एक हदीस सुनाने जा रहा हूं।
حدیث پاک کا مضمون ہے کہ بندے انسان چار قسموں پر رہتے ہیں، 4 طریقے پر رہتے ہیں۔ نمبر 1، کچھ لوگ غیر مسلم ہی پیدا ہوتے ہیں، کفر والی زندگی گزارتے ہیں اور ان کا خاتمہ کفر پر ہی ہو جاتا ہے۔ کروڑوں ایسے لوگ ہیں جو ایسے ہی رہتے ہیں، جو غیر مسلم پیدا ہوئے، غیر مسلم ہی مر گئے۔ دوسری قسم، آقا فرماتے ہیں کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو مسلمان پیدا ہوتے ہیں، اسلامی زندگی ہی گزارتے ہیں اور مسلمان ہی مر جاتے ہیں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں یا اللہ ان لوگوں میں ہمیں شامل فرما دے۔ ہم مسلمان پیدا ہوئے ہیں، ایمان والی زندگی گزار رہے ہیں، مولا ایمان والی موت عطا کرنا۔ لیکن جو تیسری اور چوتھی قسم ہے، سنو، آقا فرماتے ہیں کچھ لوگ کفر پر پیدا ہوتے ہیں، کفر والی زندگی گزارتے ہیں، مگر ان کا خاتمہ ایمان پر ہوتا ہے۔ ایسا بہت سارا آپ نے دیکھا ہوگا، کئی غیر مسلم مسلمان ہو جاتے ہیں، ان کے نصیب میں ایمان والی موت ہوتی ہے۔ مجھ سے ایک واقعہ نہیں بھولتا، ہانگ کانگ میں ہمارے کچھ مبلغین دعوت اسلامی ہاسپٹل گئے ایک مریض اسلامی بھائی کی عیادت کرنے۔ جب عیادت سے فارغ ہوئے تو برابر والے بستر پر ایک 70 سال کے قریب بوڑھا غیر مسلم لیٹا ہوا تھا۔ وہ بڑے عجیب طریقے سے دیکھ رہا تھا، سر پر امامہ، چہرے پر داڑھی، یہ کون لوگ ہیں؟ اشارہ کیا، اسلامی بھائی اس کے قریب گئے، اس نے کہا آپ لوگ کون ہیں؟ اور اس نے کہا مسلمان ہیں۔ تھوڑی دیر بات ہوئی، اسلام کی دعوت پیش کی، اس کو اسلام اتنا پسند آیا کہ اس نے کلمہ بستر پر پڑھ لیا۔ 70 سال کی عمر میں غیر مسلم نے کلمہ پڑھ لیا۔ اور مزید دل ہلا دینے والی بات سنو کہ کچھ ہی گھنٹوں کے بعد اس کا انتقال ہو گیا۔ اس کے نصیب میں ایمان تھا، اسلامی بھائی ہاسپٹل پہنچ کر کلمہ پڑھا کر آئے۔ مگر اب چوتھی قسم سنو اور لرز جاؤ۔ پیارے آقا فرماتے کچھ لوگ مسلمان پیدا ہوتے ہیں، اسلام والی زندگی گزارتے ہیں، مگر ان کا خاتمہ کفر پر ہوتا ہے۔ کیا ہمارے پاس گارنٹی ہے کہ ہم ایمان سلامت لے کر جائیں گے؟ اے قادریوں، اے غوث پاک سے محبت کرنے والوں، 11ویں منانے والوں، سنو، پیرانے پیر، پیر دستگیر، روشن ضمیر، قطب ربانی، محبوب سبحانی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی فرمایا کرتے، کتنا بڑا مرتبہ! علماء کہتے آج بھی کسی کو ولایت ملتی ہے تو غوث پاک کے در سے ملتی ہے۔ مگر غوث پاک فرمایا کرتے، لوگ کہہ رہے ہیں آج عید کا دن ہے، عید کا دن ہے۔ عبد القادر کے لیے عید کا دن وہ ہوگا جب اپنا ایمان سلامت لے کر دنیا سے چلا جائے۔ پیرانے پیر ایمان کی فکر کریں، اور ہم گناہگار کو کوئی ٹینشن نہ ہو کہ مروں گا کیسے، ایمان سلامت ہوگا کہ نہیں۔ آپ کو معلوم ہے نبی پاک کی ایک مشہور دعا، پیارے آقا وہ ہیں جن کے دل اقدس کی، آپ کے پاکیزہ منور دل کی برکت سے ہمارے دلوں کو ایمان ملا ہے۔ مگر آپ کیا دعا کرتے؟ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر سلامتی عطا فرما۔ آقا دعا فرماتے، میرا اور آپ کا حال کیا ہونا چاہیے تھا؟ ہمیں تو فکر ہی نہیں ہے۔ کوئی ایسا ہے کہ جو ڈاکٹر کے پاس لوگ جاتے ہیں کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب نیند نہیں آتی، کاروبار کی ٹینشن بہت ہے، بلڈ پریشر ہائی ہو گیا ہے، سوچ سوچ کے بچوں کا کیا ہوگا، شوگر ہو گئی مجھے فلاں ٹینشن میں، کاروبار کے ٹینشن میں۔ ارے کوئی ایک ایسا ہے جو جائے کسی کے پاس کہے کئی دنوں سے سویا نہیں ہوں کہ ایمان پر موت آئے گی کہ نہیں آئے گی، مجھے چین نہیں آ رہا اپنے بستر پر کہ جس نرم بستر پر سویا ہوں یہ تو نرم ہے، قبر پہ جاؤں گا وہ نرم ہوگی کہ نہیں، وہ کشادہ ہوگی کہ نہیں، وہ وسیع ہوگی کہ نہیں۔ آج میں نے اپنے کمرے میں ایک چپکلی دیکھی تو ڈر گیا کہ ایک چپکلی دیکھی تو نیند نہیں آئی، اگر قبر سانپ اور بچھوؤں سے بھر گئی تو میرا کیا ہوگا۔ بڑی سردی تھی، کمرے میں ہیٹر نہ چلا تو نیند نہیں آئی، گرمیوں میں لائٹ نہیں تھی تو نیند نہیں آئی۔ کبھی اس ایک رات ہم نے سوچا کہ آج پنکھا بند ہوا میری آنکھ کھل گئی، قبر میں آگ بھڑکا دی گئی تو میرا کیا بنے گا۔ سوچو، آج دل گھبراتا ہے تو بیوی ہے، بچے ہیں، ماں باپ ہیں، فون کروں تو دوست آ جاتے ہیں۔ قبر میں دل گھبرایا تو کون آئے گا، میرا دل کون بہلائے گا۔ سوچو، اس دن کی تیاری کرو، اس دن کوئی ساتھ نہیں ہوگا میٹھے اسلامی بھائیوں، میں ہوں گا، میرے اعمال ہوں گے۔ اگر گناہ نافرمانیاں ہی کی ہوگی تو کیا کروں گا قبر میں، کچھ تو لے جاؤ ساتھ، نیکیاں کرنی ہے، کچھ تیاری کرنی ہے، قبر کو روشن کرنے کا سامان کرنا ہے۔ آؤ میٹھے اسلامی بھائیوں، یہ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول بڑا پیارا مدنی ماحول ہے۔
یہ ماحول ہمیں یہ بھی سکھاتا ہے کہ کاروبار کیسے کرنا ہے. یہ مدنی ماحول یہ بھی سکھاتا ہے کہ فیملی کے ساتھ کیسے رہنا ہے. یہ مدنی ماحول ہمیں پڑوسیوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے یہ بھی سکھاتا ہے. اپنے ملک اپنے شہر میں اچھا شہری کیسے بننا یہ بھی سکھاتا ہے. ساتھ ساتھ یہ بھی سکھاتا ہے کہ مرنے کی تیاری کیسے کرنی ہے, اپنا زادے راہ کیا تیار کرنا ہے, لے کر کیا جانا ہے. اے میرے بیچے اسلامی بھائیوں, خالی ہاتھ نہیں جانا. ایک بات آج طے کر لو, میں نے دنیا سے خالی ہاتھ نہیں جانا. میں نے نیکیاں لے کر جانا ہے, میں نے ایمان لے کر جانا ہے, نبی پاک کی محبت دل میں لے کر جانی ہے. یہ گناہوں بھری زندگی اب مجھے چھوڑنی ہے, اب مجھے بدلنا ہے.